بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ورفعنا لك ذكرك، صدق الله العظيم. وہ آئے جن کے آنے کی زمانے کو ضرورت تھی، وہ آئے جن کے آنے کی زمانے کو ضرورت تھی، وہ آئے جن کی آمد کے لیے بے چین فطرت تھی. محترم حضرات، بعثت نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قبل پورے جزیرۃ العرب میں کوئی حکمراں حکمرانی کرنے کے لیے تیار نہیں تھا، اور نہ نظام مکمل تھا. عدالت، انسانیت اور امانت و دیانت کا جنازہ نکل رہا تھا. شرافت و عزت کی کلیاں مرجا چکی تھی. شرک و ضلالت کی تاریکی ہر سمت نظر آ رہی تھی. نفرت، ظلمت، شقاوت اور عداوت کا دور دورہ تھا. کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے: بدی کا زور تھا ہر سو، جہالت کی گھٹائے تھی. بدی کا زور تھا ہر سو، جہالت کی گھٹائے تھی. فساد و ظلم کی چاروں طرف پھیلی ہوائیں تھی. ذرا سی بات پر تلوار چل جاتی تھی آپس میں، ذرا سی بات پر تلوار چل جاتی تھی آپس میں، تو پھر جنگ آتی ہی نہ تھی دو چار کے بس میں. اگر لڑکی کی پیدائش کا گھر میں ذکر سن لیتے، اگر لڑکی کی پیدائش کا گھر میں ذکر سن لیتے، تو اس معصوم کو زندہ زمین میں دفن کر دیتے. غرض جو بھی برائی تھی سب ان میں پائی جاتی تھی، غرض جو بھی برائی تھی سب ان میں پائی جاتی تھی. نہ تھی شرم و حیا آنکھوں میں، گھر گھر میں بے حیائی تھی. مگر اللہ نے جب ان پر اپنا رحم فرمایا، مگر اللہ نے جب ان پر اپنا رحم فرمایا، تو عبداللہ کے گھر میں خدا کا لاڈلا آیا. محترم حضرات، اللہ رب العزت نے اس پرفتن دور میں ہدایت کے راستے پر غامزن کرنے کے لیے، وحشت و بربریت کو ختم کرنے کے لیے، فاران کی چوٹیوں سے آفتاب رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کو طلوع فرمایا. مکہ میں طلوع آفتاب کے وقت آفتاب رسالت، آمنہ کے لال، عبداللہ کے لخت جگر، عبد المطلب کے نور نظر دو شنبہ کو اپنے تمام انوار و برکات کے ساتھ تشریف لاتے ہیں. آپ ایسے وقت پیدا ہوتے ہیں جس سے لیل و نہار دونوں نے فیض حاصل کیا. محترم حضرات، حضرت آمینہ خود فرماتی ہے کہ میرا نور نظر، لخت جگر اس وقت کوئی کلام تو نہیں کر سکتا تھا، لیکن انگشت شہادت سے کچھ اشارہ کر رہا تھا. وہ اشارہ کیا تھا؟ وہ اشارہ اشہد ان لا الہ الا اللہ کا اشارہ تھا. قلب آمینہ میں مسرت و خوشی کی حد نہ رہی جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اداؤں کو دیکھا، لیکن کچھ غم کے اثرات بھی ہیں. فرماتی ہیں کہ کاش آج عبداللہ ہوتے تو اس لخت جگر کو، جو چاند سے بھی زیادہ خوبصورت ہے، دیکھ کر کتنے خوش ہوتے اور کھلونا وغیرہ لاتے. غیب سے آواز آئی کہ اے آمینہ، فکر مت کرو، میں اس کا رب ہوں، مربی بھی، استاد بھی، سب کچھ میں اس کا. اگر یہ بچہ کھلونا مانگے تو میں چاند کو کھلونا بنا دوں گا. اگر یہ بچہ سیر و تفریح کو دل چاہے تو میں معراج پر بلا لوں گا. اگر یہ بچہ کوئی شہادت طلب کرے تو پتھروں سے بھی کلمہ پڑھا دوں گا. اس کے بعد عبد المطلب آتے ہیں اور سوال کرتے ہیں کہ اے آمینہ، کوئی نام سوچا ہے؟ آمینہ کہتی ہے: جب سے یہ بچہ پیدا ہوا ہے، زبان پر قابو ہے نہ قلب پر. ذہن میں کئی نام آتے ہیں، لیکن دل میں یہ دستک ہوتی ہے: محمد صلی اللہ علیہ وسلم. عبد المطلب نے کہا: سبحان اللہ، سبحان اللہ، اے آمینہ، اس نام کو اور اس نام کا بچہ میں نے پورے جزیرۃ العرب میں نہ دیکھا اور نہ سنا ہے. آمینہ کہتی ہے کہ آپ نے تو نام ہی نہیں سنا ہوگا، اس جیسا بچہ پورے جزیرۃ العرب ہی کیا، پورے دنیا میں موجود نہ ہوگا. یہ وہ بچہ ہے جس کی تعریف خود رب کائنات کرتا ہے: ورفعنا لک ذکرک. محترم حضرات،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمدی نہیں تھا بلکہ عنوان بن گیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام محاسن کا ایک گلدستہ بنا دیا تھا۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی شجاعت تھی، حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق تھے، حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان تھی، اسحاق والی رضا، صالح والی فصاحت تھی، لوط والی حکمت، یعقوب والی بشارت تھی، موسیٰ والا جلال، ایوب والا صبر تھا، یونس والی اطاعت تھی۔ حضرات، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھ کر ان مصر کی عورتوں نے اپنی انگلیاں کاٹ دی تھی، اگر وہ محبوب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیتی تو اپنے دل کاٹ دیتی۔ اگر میں حسن صفاتی اور جمال و کمال ذاتی بیان کرنے کی کوشش کرتا ہوں تو شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ شعر یاد آتا ہے، بلغ العلا بكماله بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله۔ مکرمین سامعین، محسن انسانیہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عہدۂ نبوت و رسالت پر فائز ہوتے ہی اعلان حق کر دیا، لوگوں کو توحید اور ایمان سمجھایا، شرک و کفر کو مٹا کر وحدت خداوندی کا بول بالا کیا، وحدت خداوندی کا بول بالا کیا، شیطانیوں تو ظلمت کی جگہ ایمان اور ضیاء کو لایا۔ آپ نے ایک ایسا انقلاب برپا کیا جس کے نتیجے میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی مقدس جماعت تیار ہوئی۔ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت و تربیت کا یہ کمال تھا، کفر کدوں کو عبادت کدہ بنا دیا، کفر کدو کو عبادت کدہ بنا دیا، پورے جزیرۃ العرب کو گلستہ بنا دیا، اسلام کا پرچم چاروں سمت لہرتا ہوا نظر آنے لگا۔ وہ آ گئے تو آ گیا دنیا میں انقلاب، وہ آ گئے تو آ گیا دنیا میں انقلاب، اجڑا ہوا چمن تھا گلستہ کر گئے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔